बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नैयर अली और आप देख रहे हैं नैयर अली ऑफिशियल। बात करेंगे तहरीक इंसाफ के हकीकी आज़ादी मार्च की। गुज़श्ता रोज़ एक वीडियो जारी होती है और उस वीडियो में देखा जा सकता है कि शाह फरमान इमरान खान के साथ खड़े होकर हल्फ ले रहे हैं कारकुनान से, और इमरान खान जो हल्फ ले रहे हैं उस हल्फ में कहा जा रहा है कि हकीकी आज़ादी मार्च को कारकुनान जहाद समझकर करेंगे और साथ साथ उनसे कोई भी कुर्बानी देने से दरेग ना करने का हल्फ लिया जा रहा है। तो जो ही ये वीडियो मंजर आम पर आती है तो उसके बाद तनकीद शुरू हो जाती है और ख़ास तौर पर ये सवाल जो है वो उठाया जाता है कि कौन सा जहाद, कैसा जहाद, क्या इमरान खान के साथ जो है वो मार्च करने को जहाद का नाम दिया जाएगा अब। लेकिन आपको ये बताते चलूँ तनकीद करने वालों को कि इससे पहले 22 सितंबर को भी खान साहब इस्लामाबाद में ऐसा ही हल्फ ले चुके हैं और वो हज़ारों कारकुनान से ये हल्फ ले चुके हैं। तो अब जबकि इस तरह की वीडियोस वायरल होना शुरू हुई हैं और ये सामने आ रहा है कि वो लोग जो ये कह रहे थे कि खान साहब ने कोई मार्च नहीं करना, किसी किस्म का कोई मार्च नहीं हो रहा, उनको भी जवाब मिल रहा है साथ साथ, और उसके साथ हुकूमत की भी दौड़ें लग रही हैं। और हुकूमत जो कि राना सनाउल्लाह काफ़ी अरसे से ये बयान दे रहे हैं कि वो तैयार हैं, वो तैयार हैं। आज उन्होंने एक आला सतह का इजलास बुलाया और उस इजलास में जो है वो उन्होंने उनके हमरा जो तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं और जो हसास इदारे हैं उनके आला अफसरान भी मौजूद थे, इसके साथ साथ ब्यूरोक्रेट्स भी मौजूद थे। और ये जो वजारत दाखिला में होने वाला आला सतह का इजलास है, इसमें कुछ अहम फैसले किए गए आज़ादी मार्च को लेकर। और जो ये कह रहे थे कि हम तो मार्च को संजीदा ही नहीं लेते, उन्होंने ये ऐलान कर दिया है कि रेड जोन की सिक्योरिटी जो है वो पाक फौज के हवाले की जाएगी। अब जब हम रेड जोन की बात करते हैं तो आइन के आर्टिकल 245 के तहत वहाँ पहले भी फौज तलब की जाती रही है जब कोई बड़ा धरना, जब कोई बड़ा मार्च या कोई इस तरह की सिचुएशन जो है वो दरपेश रही है। लेकिन इस बार ये कहा गया है कि वहाँ पर जो है वो पहले से ही तमाम जो रेड जोन और उसके इर्द गिर्द में अतराफ़ में आने वाली इमारात हैं वहाँ पर फ़ौज सिक्योरिटी के फ़राइज़ सर अंजाम देगी। अब वहाँ पर इमारात कौन कौन सी हैं? वहाँ पर जनाब सबसे बढ़कर डिप्लोमेटिक इनक्लेव है जहाँ पर तमाम डिप्लोमेट्स की रिहाइश गाहें हैं, इसके साथ साथ एम्बेसीज हैं और कोशिश यही की जा रही है कि उस तरफ कोई भी भटकने ना पाए। इसके साथ साथ जो है वो वहाँ पर अगर हम रेड जोन की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट की इमारत है, FBR की इमारत है, सरकारी टीवी चैनल यानी PTV की इमारत भी वहीं पर है, पार्लियामान वहाँ पर मौजूद है, ऐवान सदर वहाँ पर मौजूद है, वज़ीर आज़म हाउस जो है वो भी रेड जोन में ही मौजूद है। और इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन का दफ्तर वहाँ पर मौजूद है, सेक्रेटेरिएट है, विफाकी शरई अदालत है और सबसे बढ़कर पार्लियामेंट लॉजेस भी इसी रेड जोन के अंदर मौजूद है। और अब ये अनाउंस कर दिया गया है कि इसकी सिक्योरिटी पाक फौज संभालेगी और ये तय कर लिया गया है कि किसी भी सूरत पहले तो जो एहतजाजी मार्च करने वाले PTI के कारकुनान हैं उन्हें इस्लामाबाद में ही दाखिले की इजाज़त नहीं दी जाएगी, लेकिन रेड जोन में तो एब्सोल्युटली नॉट कह दिया गया है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलूँ कि जो लॉन्ग मार्च रोकने के लिए हिकमत अमली तय की गई है इस अहम तरीन इजलास में, उसमें ये कहा गया है कि सिक्योरिटी एजेंसीज़ की जानिब से जो है वो ब्रीफ किया गया है वजारत दाखिला के अफसरान को कि क्या क्या लॉन्ग मार्च के कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, क्या क्या जो है उसके नताइज निकल सकते हैं और वो कौन से तरीके हैं जिस तरीक़ों से लॉन्ग मार्च को रोका जा सकता है। आपको ये बताती चलूँ कि इससे पहले जो लॉन्ग मार्च हुआ था उसको बड़ी ही सख्ती के साथ वजारत दाखिला की जानिब से और हुकूमत की जानिब से रोका गया था और जो आंसू गैस के शेल्स हमने उस वक्त रेड जोन और उसके अतराफ़ में चलते हुए इवन जिन्ना एवेन्यू पर चलते हुए देखे थे वो भी मिसाली थे। लेकिन आपको ये बताऊं कि उस वक्त जो हालात हमने कारकुनान के देखे थे उसके बाद खान साहब की तरफ से ये बयान आ गया था कि ये जो मार्च ये नाकाम हुआ क्योंकि हम तैयार नहीं थे, तो अगली दफ़ा तैयार होकर आएंगे। तो इस दफ़ा तैयारी खान साहब तो कर ही रहे हैं, पै दर पै इजलास हो रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो हुकूमत है
ہے وہ بھی اپنی پوری تیاری کر رہی ہے. اب جو تخمینہ لگایا گیا ہے کہ آیا جو اتنی تیاری کرنے کی بات ہو رہی ہے اور خان صاحب نے اپنے تمام جو ضلعی صدور ہیں ان سے کہہ دیا ہے کہ لاہور سے تو 10 سے 20 ہزار لوگوں کی بات کی جا رہی ہے کہ 20 ہزار کے قریب لوگ جو ہیں وہ صرف لاہور سے نکلیں گے, اور اس بات کی گارنٹی لی گئی ہے کہ جو وہاں کے ذمہ داران ہیں, جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں تحریک انصاف کے, وہ اتنے لوگوں کو نکالیں گے. پھر اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر اضلاع ہیں وہاں سے بھی جو ہے وہ کم از کم 5 سے 6 ہزار لوگ نکالنے کی بات ہو رہی ہے, فی ضلع کی بات ہو رہی ہے. تو جو اس وقت حکومت جو تخمینہ لگا رہی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ 15 سے 20 ہزار کے قریب جو احتجاجی مظاہرین ہیں وہ اسلام آباد میں داخل ہو سکتے ہیں اور اسلام آباد میں آنے کی ان کی توقع ہے, جن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جو انتظامات کیے گئے ہیں وزارت داخلہ کی جانب سے, اس میں پولیس ہے جو کہ یہاں پر پولیس کی نفری موجود ہے, اس کے ساتھ ساتھ سندھ پولیس کی نفری جو ہے اس کو بھی بلایا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ وزیر داخلہ کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ رینجرز ذمہ داریاں نبھائیں گے سیکیورٹی کی, اور اس کے ساتھ ساتھ ایف سی کے اہلکار جو ہیں وہ بھی ذمہ داری نبھائیں گے. تو یہ کل ملا کر کو تقریباً رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ 30 ہزار کے قریب نفری جو ہے وہ ان 15 سے 20 ہزار مظاہرین کو روکنے کے لیے آئے گی. اور آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ ان 15 سے 20 ہزار مظاہرین میں یقینی طور پر خواتین کی ایک بڑی تعداد بھی ہوگی اور بچوں کی تعداد بھی ہوگی. تو رانا صاحب کا جو منصوبہ بندی ہے اس میں یہ بھی ہے کہ خواتین پولیس اہلکاروں کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ بھی میدان عمل میں موجود ہوگی کاؤنٹر کرنے کے لیے. اب آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ ایک بڑا اعلان یہ بھی سامنے آیا ہے کہ جو لوگ اس حقیقی آزادی مارچ کو لاجسٹک سپورٹ فراہم کریں گے یا وہ پارٹیز جو کہ مالی معاونت کریں گی, ان تمام کے خلاف بھی سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. رانا صاحب نے صاف صاف الفاظ میں یہ بھی کہہ دیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ کسی صورت اسلام آباد میں داخلے کی اجازت نہیں دی جائے گی. اسلام آباد کے داخلی اور خارجی راستوں کو ایک بار پھر کنٹینرستان بنانے کا جو منصوبہ ہے وہ موجود ہے, اور جو کنٹینرز مالکان ہیں جن کے کنٹینرز چل رہے ہوتے ہیں وہ بیچارے جو ہیں وہ دہائیاں دے رہے ہوتے ہیں کہ ہماری بسیں, ہمارے کنٹینرز جو ہیں وہ اٹھا کر لے جائے جاتے ہیں اور وہ پورے اسلام آباد میں جو ہے وہ رکھے جاتے ہیں, اور ایک سیکیورٹی کے نام کے اوپر ان کے کاروبار کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. لیکن اس وقت ان کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, اس وقت تو بات ہو رہی ہے تحریک انصاف بامقابلہ حکومت کی. اور اس میٹنگ کے حوالے سے جب رانا ثناء اللہ صاحب سے کچھ دیر قبل میڈیا کے نمائندگان نے گفتگو کی تو سوالات کیے, تو ان کا جواب یہ تھا کہ دھرنے دینے کے لیے اور فتنہ پھیلانے کے لیے, فساد پھیلانے کے لیے, اسلام آباد میں انارکی پھیلانے کے لیے, تباہی پھیلانے کے لیے آنے والے اور اسلام آباد پر چڑھائی کرنے کے لیے اور حملہ آور ہونے کے لیے جو مظاہرین عمران خان کی سربراہی میں اسلام آباد کا رخ کریں گے, ان کا علاج کرنے کے لیے اور پوری طرح خاطر مدارت کرنے کے لیے, یہ ان کے الفاظ تھے, پورا بندوبست کر لیا گیا ہے اور تسلی بخش ان کا علاج کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اس سے قبل کچھ دیر پہلے ٹویٹ بھی کی, اور انہوں نے اس ٹویٹ میں ان کا یہ کہنا تھا کہ تم آؤ تو صحیح, چھپ کر نہ بیٹھ جانا, اسلام آباد پر چڑھائی کر کے دکھاؤ, میرا بھی تم سے وعدہ ہے. تو یہ رانا ثناء اللہ جو ہیں یہ بڑی بڑی باتیں جو ہیں وہ اس وقت, بڑے بڑے بیانات جو ہیں ان کی طرف سے بھی سامنے آ رہے ہیں. دوسری طرف خان صاحب کی طرف سے بھی جو ہے وہ اسی طرح کے بیانات آ رہے ہیں اور وہ کسی طور پیچھے ہٹنے کی بات نہیں کر رہے ہیں. تو یہ ساری جو مجموعی طور پر صورتحال ہے یہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جو عام آدمی ہے, جو جس کا اس ساری سچویشن سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, حکومت اور تحریک انصاف کی لڑائی میں جو ہے وہ پس رہا ہے, عام وہ مزدور, وہ دہاڑی دار جس نے شام کو گھر اپنے بچوں کے لیے ایک وقت کی روٹی کما کے لے کے جانی ہے, وہ بہت پریشان ہے کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے اور ایک بار پھر اسلام آباد جو ہے وہ سیل ہوتا ہے, کنٹینرستان بنتا ہے, تو جہاں وہ کنٹینر جن کے لگنے ہیں وہ پریشان ہیں, وہاں پر وہ مزدور بھی پریشان ہے جس کا راستہ بند ہوگا, دفاتر
دفاتر بند ہوں گے. کہا تو یہ گیا ہے اجلاس میں کہ دفاتر، اسکول، کالج اور یونیورسٹیز وغیرہ کھلی رکھنے کی، اسپتال کھلے رکھنے کی جو ہے وہ انتظامیہ کو ہدایات جاری کی گئی ہیں. لیکن آپ کو بھی پتہ اور ہمیں بھی پتہ ہے کہ جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، تمام راستے بند ہو جاتے ہیں، تو پھر کچھ بھی کھلا نہیں رہتا، سب چیزیں بند ہوتی ہیں، کاروبار زندگی بند ہوتا ہے اور عام آدمی جو ہے وہ اس سے سفر کرتا ہے. لیٹس ہوپ کہ پاکستان کی بہتری کے لیے یہ لوگ سوچیں اور جو معاملات ہیں ان کو بیٹھ کر بات چیت سے حل کرنے کی کوشش کریں، مذاکرات کی میز پر آنے کی کوشش کریں تاکہ انارکی نہ پھیلے، فساد نہ پھیلے اور اس کے بغیر ہی جو ہے وہ معاملات حل ہو جائیں. لیکن یہ ہماری آپ کی خواہش ہو سکتی ہے. اس وقت جو مجموعی طور پر ہمیں صورتحال دکھائی دے رہی ہے، موڈ دکھائی دے رہا ہے حکومت کا بھی اور تحریک انصاف کا بھی، وہ خاصا جارحانہ ہے. مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی، دیکھتے رہیے نیر علی آفیشیل.